السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام رمضانا ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. میرے دینی بھائیو، بزرگو، دوستو، جیسا کہ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے اور اس میں ہم قیام اللیل کی بھرپور ادائیگی کرتے ہیں، جو لوگ سالوں بھر عبادت نہیں کرتے، نماز نہیں پڑھتے، لیکن ان کے دل کے اندر خواہش ہوتی ہے کہ چلو رمضان کے اندر کرائے پر حافظ صاحب کو لے کر آئیں گے اور تراویح کے اہتمام کر کے قرآن ایک ختم سن لیں گے اور داد و دہیش کے اندر پیسے لٹا دیں گے اور ثواب کے حقدار ہو جائیں گے. بس یہی نظریہ ہے، ورنہ سالوں بھر نماز سے کوئی مطلب نہیں. پنج وقت نماز جو فرض ہے اس سے کوئی مطلب نہیں، بلکہ صرف نفلی نماز کی ادائیگی کی فکر ہوتی ہے اور روزے میں، رمضان کے مہینے میں روزے رکھنے کی فکر ہوتی ہے. اور اس سے زیادہ فکر جو لوگ روزہ نہ بھی رکھتے ہیں، بہت سارے ایسے لوگ بدبخت ہیں جو روزہ بھی نہیں رکھتے ہیں، نہیں تراویح کے لیے پہلے حاضر ہوتے ہیں، یعنی تو امام صاحب کو دشنا دینے کے لیے پہلے حاضر ہوتے ہیں اور اپنا نام سر فہرست لکھواتے ہیں کہ میں امام صاحب کو، حافظ صاحب کو 10,000 روپیہ دے رہا ہوں. یہ گویا کہ رسمی تراویح کا اہتمام ہوتا ہے، اور حفاظ کرام کی نیت بھی یہی ہوتی ہے کہ چلو ایک ختم کریں گے رمضان کے اندر، 1,00,000 کی آمدنی ہو جائے گی، مجاز فریش ہو جائے گا، 50,000 60,000 1,00,000 1.5 لاکھ روپئے تک کے لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک. یہ قرآن کو بیچنا ہے، 1,00,000 کے نیت کر کے پڑھانا، یا اپنے آپ کو فرمائش کرنا ہے کہ 80,000 90,000 سے کم ہم نہیں لیں گے، تراویح نہیں پڑھائیں گے. ابھی کچھ ایک صاحب بتا رہے تھے، یہ صاحب پچھلے مرتبہ کسی جگہ آئے تھے اور میں جب بیٹھا تھا، میں نہیں، صاحب جو بتا رہے تھے، کہ وہاں حافظ صاحب سے پوچھا گیا اس مرتبہ حافظ صاحب آئیے گا کیا ہوگا. حافظ صاحب نے کہا کہ ہم آئیں گے ضرور، میں پچھلے مرتبہ 40,000 دیے تھے، اسے کام نہیں چلا ہے، کم سے کم 60-70-80,000 روپیہ جو پہلے میں نے کہا تھا اس میں اپنے لوگوں نے نہیں دیا، کم سے 1,00,000 روپیہ ہونا چاہیے، 80-90,000 روپیہ ہونا چاہیے. نعوذ باللہ من ذلک. یہ حفاظ کرام کی نیت ہے، اسی بنیاد حفظ کر رہے ہیں لوگ. خیرک من تعلم القرآن وعلمہ، کی کوئی اہمیت نہیں ہے. قیام اللیل جو ثواب کی نیت سے پڑھنے پڑھانے کا جو عمل ہے، اس ثواب کی نیت کی کوئی نیت نہیں ہوتی ہے، بلکہ پیسے کی آنے کی نیت ہوتی ہے. بہت سارے حضرات کو تو ایسا ہی بھی دیکھا گیا، ایک ماہ دو ماہ پہلے سے بکنگ کرتے ہیں کہ اس مسجد میں ہم پڑھائیں گے جہاں پیسہ زیادہ ملتا ہے، اور اس پیسے کے لالچ میں آ کے پڑھاتے ہیں اور دوسروں کو موقع نہیں دیا جاتا، کیونکہ اگر دوسرا آئے گا تو ہماری جگہ پر مجھے کہیں اچھا پڑھا دیا تو سارا اس وقت ٹرانسفر ہو جائے گا، ہمارا پتہ کٹ جائے گا. ایسے بھی لوگ ہیں، اور یقین جانیے اس نیت کی بنیاد پر، حصول مال کی نیت کی بنیاد پر ابھی پڑھانا جرم ہے، گناہ کا کام ہے، پلس تراویح کے کا مذاق اڑانا ہے، قرآن کی تلاوت کا مذاق اڑانا ہوتا ہے. اور مقتدی بھی یہی چاہتے ہیں کہ جلدی جماعت ختم ہو جائے، جلدی جب تراویح ختم ہو جائے، امام صاحب پڑھانا شروع، جلدی جلدی پڑھیں، اور حافظ صاحب، دونوں لازم منظوم ہیں اس معاملے، دونوں سمجھتے ہیں کہ پبلک بھی خوش اور پبلک سمجھتے ہیں امام بھی خوش. تو ایسا کرنا نہ پبلک کے لیے جائز ہے اور نہ امام کے لیے جائز ہے، بالخصوص ایسے حفاظ کے لیے سوچنے اور ڈرنے کا مقام ہے کہ رب العالمین نے قرآن مجید کو پڑھنے کا کیسے حکم دیا. ورتل القرآن ترتیلا کا لفظ آیا ہے، ترتیل سے پڑھیے، تجوید سے پڑھیے، نہیں تو ادرک کی صورت ہے جلدی نہیں پڑھنے میں.
لیکن اتنی جلدی بھی نہ ہو کہ قرآن کی آیت کے لفظ بھی سمجھ میں نہیں آ جائے. بہرحال یہ رسمی تراویح کا نتیجہ ہے اور حفاظ کرام کے دان دچنا ہدیہ کے نام دے کر پیش کرنے کا ذریعہ بن چکا ہے, اور ایسے حفاظ کرام کو دینے کے بجائے نہ بلانا بہتر ہے. اس سے بہتر ہے کہ آدمی سورۃ تراویح پڑھ لے, کیونکہ یہ ختم قرآن, ختم قرآن کا سسٹم شریعت میں نہیں ہے. یہ فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے, یہ سنت نہیں ہے. ختم کرنا یہ فرض نہیں ہے, یہ نفلی نماز ہے. وقیام لیل تطوعا, رات کی کا قیام تطوعا نفلی نماز ہے. یہ فرض اور سنت واجب نہیں ہے, لیکن نفلی نماز کے لیے قرآن کا مذاق اڑانا, پیسے کی لالچ کرنا, ڈیمانڈ کرنا اور تراویح کے اہتمام کرنا, میں اس کو جائز اور درست نہیں سمجھتا ہوں. جو عام امام ہیں پنج وقت نماز پڑھا رہے ہیں, اچھی بات ہے. ختم کرانے کا سسٹم ختم کر دیا جائے اور دان رچنے کا سسٹم ختم کر دیا جائے تو ان حفاظ کرام کا ڈیمانڈ یقیناً ختم ہو جائے گا. یہ افسوس ہے, افسوس. ہمارے حفاظ کرام کے بھی لار ٹپکتے رہتے ہیں اور مقتدی حضرات کے بھی جلدی ختم کرنے کی تمنا ہوتی ہے. اس لیے تراویح قیام اللیل کا جو ثواب ہے اسے محرومیت کے ہم اور آپ شکار ہوتے ہیں. یقین ایسی قرآن کی تلاوت, ایسے ختم قرآن کے اہتمام کرنا, اس طریقے سے ختم قرآن کے ثواب کے بجائے گناہ ہو گیا. اور قیامہ کے لیے قرآن وسیم القرآن یشفیان یوم الدین, یوم القیامہ کے مصداق نہیں بن سکتے. اور آپ پیسہ دیتے ہیں ڈیمانڈ کرنے والے کو تو بلانا نہیں چاہیے. جس کی نوکری موجود ہے, 25,000-20,000 تنخواہ موجود ہے, اور بھی آؤٹی آمدنیاں ہیں اور ذرائع بہتر ہیں, جتنا کریں بہتر ہیں. وہ حفاظ کرام بزنس کر لیں, کہیں ٹیوشن پڑھا کے نکال لیں, لیکن پبلک کے اوپر بوجھ نہ ڈالیں کہ 50,000-60,000-70,000. آج تعلیمیہ یہ ہے, قرآن کی اجرت کی دلیل پیش کر کے جھاڑ پھونک کرنے کی اجرت, عیدین کی نماز پڑھانے کی اجرت, جمعہ پڑھانے کی بھی اجرت, اور لمبی لمبی تقریریں کرنے کی بھی اجرت, ایک رات کے 2 گھنٹہ-1.5 گھنٹہ عوامی تقریر پیش کر دینے کی بنیاد پر 1,60,000-30,000-25,000-50,000, اس سے کم میں ہماری آمد نہیں ہو سکتی ہے. نعوذ باللہ. کیا اللہ نے اسی لیے علم دین کی حصولیابی کی توفیق عنایت فرمائی تھی؟ کیا رب العالمین نے اسی دین کے لیے ہمیں حفظ قرآن کے دولت سے مالا مال کیا تھا, علم کے دولت سے مالا مال کیا تھا, اس ذریعے معاش بنا کر کے عوام کے, غریب بھولے بھالے عوام کے پیسے لوٹے جائیں؟ گویا کہ اس طرح کے کرنا ثواب کے بجائے یہ گناہ کے کام ہے, اور عقل حلال کے بجائے یہ مال کی ٹھگیتی کرنا ہے. اس آیت کے مصداق, ان کثیر من الاحبار والرحبان لا یاکلون اموال الناس بالباطل, یہ ڈرنے کی ضرورت ہے. ہاں, میں نہیں کہتا کہ آپ ہدیہ نہیں دیں, ہدیے کے اندر مبالغہ بھی نہیں ہونا چاہیے. ہدیہ دیں, ایسے لوگوں کو زیادہ دینا چاہیے جس سے ہمیں طالب علم ہیں, وہ حفاظ کرام جو علم حاصل کر رہے ہیں, ان کی جاگیر کھا کر کے پڑھ رہے ہیں مدرسے میں, ان کو اپنے کھا کر کے پڑھنے کی صلاحیت نہیں ہے, اس کے پاس پیسہ نہیں ہے, اس گارجین کے پاس, کہ بیٹے کو مدرسے میں وہ حافظ کو عالم دین بنا کر بناوے, مدرسے کے اندر فی جمع کرنے کی صلاحیت نہیں ہے. وہ جاگیر جب کھا رہا ہو بندہ, وہ حافظ قرآن جاگیر کھا کر کے آپ علم حاصل کر رہا ہو, اور آپ کے سامنے تلاوت کرنے کے لیے آتا ہے, قرآن سنانے کے لیے آتا ہے, تراویح پڑھانے کے لیے آتا ہے, تو آپ شوق سے دیجئے, اتنا دیجئے تاکہ وہ سال بھر کی تعلیم کو مکمل کر سکے, اخراجات کو برداشت کر سکے. اور چپکے سے دیکھیں, اعلانیہ مت دیجئے اعلان کر کے کہ فلاں صاحب 10,000, فلاں صاحب 5,000, نام میں لسٹنگ ہوتی ہے کہ فلاں صاحب نے حافظ صاحب کے لیے, امام صاحب کے لیے 10,000 دیا, فلاں صاحب نے 5,000 دیا, جزاک اللہ بارک اللہ, اس طرح کے اعلانات, استغفر اللہ, ایسے ایسی جگہوں پر ایسی ایسی روایتیں مل رہی ہیں, رپورٹیں مل رہی ہیں کہ اپنے اور بیگانوں سے چندے کیے جاتے ہیں تراویح کے نام پر, اور چندہ بٹور کر امام صاحب کی جھولی میں 1,00,000 روپیہ ڈال دیا جاتا ہے, اور 25 جوڑے 20 جوڑے 50 جوڑے کرتے کی فرمائے نوازشیں ہوتی ہیں. کیوں بھائی؟ ہم ہدیہ دے رہے ہیں, ہم تحفہ دے رہے ہیں,
یا تحفہ ریاکاری کے بنیاد پر، تحفہ پیٹ بھرنے کے لیے، تحفے کی مخصوص ایام کے اندر تحفے کی کوئی مقدار ہے، تحفہ اپنے خوشی سے ہے کہ آئیے کہ امام صاحب قلم دے دیجئے، کہ امام صاحب کو گئے 500 روپیہ چپکی سے دے دیا کہ لیجیے آپ بال بچوں کی ضروریات پوری کیجیے گا، جو بیچارے محتاج ہوں مسکین ہوں، نہیں جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو، اس کی نوکری اچھی ہو، ذریعہ معاش بھی اچھا ہو، اس کو دینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ غریبوں کو دیجئے، محتاجوں کو دیجئے، ان حفاظ کرام کو دیجئے جو جاگیر کے اگر مدرسے میں پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے جاگیر کے پیسہ آپ لوگ پورا کریے اور آپ کے انتراوی پڑھاتے ہیں کہ اہتمام کرتے ہیں، ایسے حفاظ کی مدد کرنی چاہیے، اس سے بھلائی ہے، اس میں ثواب ہے، کیونکہ علم کے حاصل کرنے میں جو بندہ خرچ کرے گا، کاپنا ہو بیگانہ ہو، اس کا ثواب ملے گا اور مرنے کے بعد اس کا جاریہ ہوگا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پیش نظر خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ میں شمولیت ہوگی، لہذا یہ رسمی ختم تراویح اور دام دچنے کے سسٹم کو بند کیا جائے، اسلام کی روح مجروح ہو رہی ہے، اس سے جہاں پر غریب قسم کے لوگ ہیں، تعداد کم ہے، ٹاؤن کے اندر بڑے بڑے شہروں کے اندر زیادہ لوگوں کی کثرت ہوتی ہے، پورا کر دیتے ہیں 1,80,000-90,000، جہاں چھوٹی بستیاں ہیں، چند افراد ہیں، وہاں 5,000 دینا بھی مشکل ہوتا ہے، ایک امام کی تنخواہ 10,000 تک بھی دینے کی صلاحیت نہیں ہے لوگوں کے اندر، 10 سے 15,000 تنخواہ نہیں دے سکتے ہیں لوگ، وہاں پر ایک حافظ کو بلا کر 50,000 تاون و کرن پورا کرنا، یہ دیانت داری نہیں ہے، ایمان کا تقاضا نہیں ہے، بلکہ ناانصافی ہے، یہ جرم ہے اور ظلم عظیم ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے، متولین کو اور مسلین کو بچنے کی ضرورت ہے، اور متولین اور ذمہ داران کو سمجھنے کی ضرورت ہے، بالخصوص ان حفاظ کرام کو نصیحت پکڑنے کی ضرورت ہے جو اس طرح کے حرکات کرتے ہیں اور ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ 80,000 چاہیے، 60,000 چاہیے، اور دلیل یہ دیتے ہیں کہ ڈاکٹر جب پرزہ لکھتا ہے تو 500 روپیہ پہلے فیس رکھتا ہے، کمپاؤنڈر انجیکشن ڈالتا ہے تو 50-100 روپیہ الگ لیتا ہے، تو کیا اسے ہم گئے گزرے نہ ہو تو ملنا، اس ڈاکٹر انجینئر کی کوئی اہمیت نہیں اللہ کے نزدیک، اہمیت ہے حافظ قرآن کی، عالم دین کی، عالم ربانی کی، عالم باعمل کی افضلیت فرتریت ہے، اس فضیلت کو برقرار رکھتے ہوئے ہر حفاظ قرآن کو لازم ہے کہ اس طرح کی حرکات سے، اس طرح کے فعل سے باز آ جائیں، ورنہ اللہ رب العالمین قیامت کے پوچھے گا کیا میں نے تم کو علم اسی لیے دیا تھا کہ لوگوں سے ناجائز مال ہڑپ کر کے، تعویلیں کر کے ہڑپنے کی کوشش کرو، مال کھاتے رہو، یہ ذریعہ معاش کو نہیں بنانا ہے، بلکہ اپنے کام گزاری کے لیے جو خوشی بخوشی دے دیں لوگ، کم میں جتنا کم میں کام چل جائے، اس پہ اعتماد کرنے کی ضرورت ہے، اللہ رب العالمین اس رسم ختم قرآن کی سسٹم سے ہم تمام کو بچنے کی توفیق نہ فرمائے، ان حفاظ کرام کو بھی اس سے بچنے کی توفیق نہ فرمائے جس کے دل دادہ پیدا ہے، دل دادہ اور شہدہ بنے ہوئے ہیں، اللہ رب العالمین تمام سامعین کو صحیح سمجھ کی توفیق نہ فرمائے، اور بعد ہوں صحیح تمام احادیث پر عمل کرنے کی توفیق نہ فرمائے، آمین ثم آمین۔